अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, हम आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज हम हज़रत सैयदुना आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में आपको बहुत सारी मालूमात पेश करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह आपको कदम कदम पर ढेरों नेकियां अता फरमाए और आपकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला के सबसे पहले पैगंबर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं, जिनको अबुल बशर और सफ़ीउल्लाह का लक़ब मिला है। आपके ज़माने का तयन नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ उलमाए कराम के नज़दीक आपका वक्त 4452 क़ब्ल मसीह है। आप जन्नत में बरोज़ जुमा पैदा हुए और जुमा के दिन ही आपने 960 साल की उम्र में वफ़ात पाई। आपकी वफ़ात तबी तौर पर हुई। आपका मज़ार शरीफ सऊदिया अरब के अंदर है। ज़ुबान आपकी अरबी थी। आपकी ज़ौजे मोहतरमा का नाम हज़रत हव्वा है। आप पर 10 सहाइफ नाजिल हुए। कुनियत आपकी अबुल बशर थी, रुतबा नबी का था। आसमानी किताबों में आदम, अदम और आदाम के नाम से आपका तज़किरा मिलता है। इनसे पहले कोई इंसान नहीं था और उनके जानशीन हज़रत शीस अलैहिस्सलाम हैं। कुरान मजीद में है कि आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मट्टी से हुई। चुनाचे रिवायत में है कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने का इरादा फरमाया तो इज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी लाएं। हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने आसमान से उतरकर ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी उठाई तो पूरी रूए ज़मीन के ऊपरी परत छिलके की मानद उतरकर आपकी मुट्ठी में आ गई, जिसमें 60 रंगों और मुख्तलिफ कैफियतों वाली मिट्टियाँ थीं, यानी सफ़ेद, सियाह, सुर्ख, जर्द रंगों वाली और नरम और सख्त, शीरीं और तल्ख, नमकीन और फीकी वगैरह कैफियतों वाली मिट्टियाँ शामिल थीं। तख्लीक के बाद अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को खलीफतुल्लाह फिल अर्द करार दिया और फरिश्तों को हुक्म दिया कि इन्हें सजदा करो। इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया और वो जिनों में से था। इब्लीस नाफरमानी के सबब रांदे दारगाह ठहरा। आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में रहने लगे। कुछ अरसे बाद अल्लाह ताला ने उनकी बाईं पसली से एक औरत पैदा की और उस औरत का नाम हव्वा रखा। इन दोनों को हुक्म हुआ कि जन्नत की जो नेमतें चाहो इस्तेमाल करो, मगर इस दरख्त के करीब मत जाना, वरना जालिमों में शुमार किए जाओगे। लेकिन शैतान के बहाने पर उन्होंने शजरे ममनुआ का फल खा लिया। इस पादाश में आदम और अम्मा हव्वा को जन्नत से जमीन की तरफ भेज दिया गया। अल्लाह ताला कुरान मजीद फुरकान हमीद में फरमाते हैं, हमने इंसान को ज़ईफ, कमज़ोर और जल्दबाज पैदा किया। अंग्रेजी में ADAM आदम ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है, आद और एम। इसके माना अल अर्द यानी जमीन के हैं। तिरमिज़ी और अबू दाऊद में ये हदीस है कि आदम अलैहिस्सलाम का पुतला जिस मट्टी से बनाया गया, चूँकि वो मुख्तलिफ रंगों और मुख्तलिफ कैफियतों की मिट्टियों का मजमुआ थी, इसलिए आपकी औलाद यानी इंसानों में मुख्तलिफ रंगों और किस्म किस्म के मिजाजों वाले लोग हो गए। बाज़ रिवायात के मुताबिक आदम अलैहिस्सलाम जिस जगह उतरे वो मकाम जजीरा सरंदीप यानी श्रीलंका था। यहाँ ये दोनों 200 साल तक एक दूसरे से जुदा रहे। आखिर खुदा ताला ने इनकी तौबा कबूल फरमाई और जिब्राइल उन्हें मक्का के करीब जबल अरफात पर छोड़ आए। तबरी और इब्नुल अस्सीर की रिवायत के मुताबिक अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को यहाँ काबा बनाने का हुक्म दिया और जिब्राइल ने उन्हें मनासिक अदा करने के तरीके बताए। इस तरह आपने 960 बरस की उम्र पाई और बकौल याकूबी जबल अबू कुबैस के दामन में मगाज़तुल कुनूज यानी खजानों के गार में दफन हुए। बाज़ मुअर्रिखीन के बकौल आपकी कब्र मुबारक सऊदी अरब में मस्जिद खैफ के सहन में है।
بعض مورخین کے بقول آپ کی قبر مبارک سعودی عرب کی مسجد خیف کے اندر واقع ہے۔ بعض مورخین کے قول کے مطابق آپ کی قبر مبارک سری لنکا میں اترنے کے مقام پر واقع ہے۔ بعض مورخین کے بقول آپ کی قبر مبارک عراق میں واقع ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے متعلق قرآن عزیز نے جو حقائق بیان کیے ہیں ان کا تفصیلی تذکرہ کرنے سے پہلے یہ واضح ہو جانا ضروری ہے کہ انسان کے عالم وجود میں آنے کا مسئلہ آج علمی نقطہ نگاہ سے بحث کا ایک نیا دروازہ کھولتا ہے، یعنی ارتقاء ایوولوشن کا یہ دعویٰ ہے کہ موجودہ انسان اپنی ابتدائی تخلیق و تکوین ہی سے انسان پیدا نہیں ہوا، بلکہ کائنات ہست و بود میں اس نے بہت سارے مدارج طے کر کے موجودہ انسانی شکل حاصل کی ہے، اس لیے کہ مبدأ حیات نے جمادات اور نباتات کی مختلف شکلیں اختیار کر کے ہزاروں لاکھوں برس بعد درجہ بدرجہ ترقی کرتے کرتے اول لبونہ پانی کی جونک کا لباس پہنا، اور پھر ایسے ہی طویل مدت کے بعد حیوانات کے مختلف چھوٹے بڑے طبقات سے گزر کر موجودہ انسان کی شکل میں وجود پذیر ہوا۔ اور مذہب یہ کہتا ہے کہ خالق کائنات نے انسان کو اول طور پر آدم علیہ السلام کی شکل میں ہی پیدا کیا، اور پھر اس کی طرح ایک ہم جنس مخلوق حضرت حوا کو وجود دے کر کائنات ارضی پر نسل انسانی کا سلسلہ قائم کیا، اور یہی وہ انسان ہے جس کو خدا تعالی نے عام مخلوق پر برتری اور بزرگی عطا فرمائی اور امانت الہی کا بار گراں اس کے سپرد فرمایا، اور کل کائنات کو اس کے ہاتھ میں مسخر کر کے خلافت و نیابت الہی کا شرف اسی ہی کو بخش دیا۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بلا شبہ ہم نے انسان کو بہترین انداز سے بنایا۔ لقد کرمنا بنی آدم، بلا شبہ ہم نے نسل آدم کو تمام کائنات پر بزرگی اور برتری بخشی۔ انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین پر آدم علیہ السلام کو اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں۔ انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان، ہم نے بار امانت کو آسمانوں اور زمین پر پیش کیا تو انہوں نے، کل کائنات نے امانت الہی کے بار کو اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے ڈر گئے، اور انسان نے اس بار گراں کو اٹھا لیا۔ اب غور طلب بات یہ ہے کہ نظریہ ارتقاء ایوولوشن اور مذہب کے درمیان اس خاص مسئلہ میں علمی تضاد ہے یا تطبیق کی گنجائش نکل سکتی ہے، خصوصاً جب کہ علم اور تجربہ نے یہ حقیقت واشگاف کر دی ہے کہ دینی اور مذہبی حقائق اور علم کے درمیان کسی بھی موقف پر تضاد نہیں ہے، اور اگر ظاہر سطح میں کہیں ایسا نظر بھی آتا ہے تو وہ علم کے بعض حقائق مستور ہونے کی وجہ سے نظر آتا ہے، کیونکہ بارہا یہ دیکھا گیا ہے کہ جب بھی علم کے مستور حقائق سے پردہ اٹھا تو اسی وقت تضاد بھی جاتا رہا اور وہی حقیقت نکھر کر سامنے آ گئی جس کا اظہار وحی الہی کے ذریعے ہو چکا تھا۔ دوسرے الفاظ میں یوں کہہ دیجئے کہ علم اور مذہب کے درمیان اگر کسی وقت بھی تضاد نظر آتا ہے تو نتیجہ میں علم کو اپنی جگہ چھوڑنی پڑی اور وحی الہی کا فیصلہ اپنی جگہ اٹل رہا۔ اس بنا پر اس جگہ بھی قدرتی طور پر یہ سوال سامنے آ جاتا ہے کہ اس خاص مسئلہ میں حقیقت حال کیا ہے اور کس طرح ہے۔ جواب یہ ہے کہ اس موقف پر بھی علم یعنی ارتقاء اور مذہب کے درمیان تضاد نہیں ہے، البتہ یہ مسئلہ چونکہ دقیق نقطہ سنجیوں کا حامل ہے، اس لیے یہ مقام اس کے تفصیلی مباحث کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تاہم اس جگہ یہ حقیقت ضرور پیش نظر رہنی چاہیے کہ انسان اول جو کہ موجودہ نسل انسان کا باوا آدم ہے، خواہ ارتقائی نظریہ کے مطابق درجہ بدرجہ انسانی شکل تک پہنچا ہو یا ابتدائی تخلیق ہی کے وقت سے انسانی صورت میں وجود پذیر ہوا ہو، علم اور مذہب دونوں کا اس پر اتفاق ہے
کہ موجودہ انسان ہی اس کائنات کی سب سے بہترین مخلوق ہے، یا اس طرح تعبیر کر لیجئے کہ انسانی کردار اور اس کے علمی اور عملی نیز اخلاقی عوامل اور محرکات کے پیش نظر اس بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ اس کی تخلیق اور تکوین اور عالم وجود میں آنے کی تفصیلات کیا ہیں، اور یہ تسلیم کیا جائے کہ اس اشرف المخلوقات ہستی کا وجود بلا شبہ مقصد عظیم کا پتہ دیتا ہے، اس لیے اس کی اخلاقی قدروں کا ضرور کوئی مثل اعلیٰ اور اس کی تخلیق کی کوئی غایت ہے۔ قرآن عزیز نے اسی لیے حضرت انسان سے متعلق مثبت اور منفی ہر دو پہلوؤں کو واضح کر کے انسانی ہستی کی عظمت کا اعلان کیا ہے اور بتایا ہے کہ خالق کائنات کی قدرت تخلیق و تکوین میں انسان کی تخلیق احسن تقویم کا درجہ رکھتی ہے، اور اسی وجہ سے وہ تمام کائنات کے مقابلہ میں تکریم و تعظیم کا مستحق ہے، اور اپنے حسن تقویم اور لائق تکریم ہونے کی بنا پر بلا شبہ وہی امانت الہی کا علمبردار ہو کر خلیفۃ اللہ کے منصب پر فائز ہونے کا حق رکھتا ہے، اور جب یہ سب کچھ اس میں ودیت ہے تو پھر یہ کیسے ممکن تھا کہ اس کی ہستی کو یوں ہی بے مقصد اور بے نتیجہ چھوڑ دیا جاتا۔ اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدًى، کیا لوگوں یعنی انسانوں نے یہ گمان کر لیا کہ وہ بے مقصد چھوڑ دیے جائیں گے؟ اور ضروری ہے کہ عقل و شعور کے اس پیکر کو تمام کائنات سے ممتاز بنا کر نیک و بد کی تمیز عطا کی جائے، برائی سے پرہیز اور بھلائی کے اختیار کا مکلف بنا دیا جائے۔ خلقہ ثم ہدی، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور پھر نیکی و بدی کی راہ دکھلائی۔ وہدیناہ النجدین، اور پھر ہم نے انسان کو دونوں راستے نیکی اور بدی دکھلائے۔ غرض قرآن عزیز کی تذکیر و دعوت و اوامر و نہی اور رشد و ہدایت کا مخاطب اور مبدأ و معاد کا محور و مرکز صرف یہی ہستی ہے جس کو انسان کہتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن عزیز نے انسان اول کی تخلیقی طوائف و تفصیلات کو نظر انداز کر کے اس کے مبدأ و معاد کے مسائل ہی کو اہمیت دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا، اور ان کا خمیر تیار ہونے سے قبل ہی اس نے فرشتوں کو یہ اطلاع دی کہ عنقریب وہ مٹی سے ایک مخلوق پیدا کرنے والا ہے جو بشر کہلائے گی اور زمین میں ہماری خلافت کا شرف حاصل کرے گی۔ آدم علیہ السلام کا خمیر مٹی سے گوندھا گیا، اور ایسی مٹی سے گوندا گیا جو نت نئی تبدیلی قبول کر لینے والی تھی۔ جب یہ مٹی پختہ ٹھیکری کی طرح آواز دینے لگی اور کھنکھارنے لگی تو اللہ تعالیٰ نے اس جسد خاکی میں روح پھونکی، وہ یک بیک گوشت پوست ہڈی پٹھے کا زندہ انسان بن گیا، اور ارادہ، شعور، حس، عقل اور وجدانی جذبات و کیفیات کا حامل نظر آنے لگا۔ تب فرشتوں کو حکم ہوا کہ تم اس کے سامنے سر بسجود ہو جاؤ۔ فوراً تمام فرشتوں نے تعمیل ارشاد کی، مگر ابلیس شیطان نے غرور و تمکنت کے ساتھ صاف انکار کر دیا۔ قرآن عزیز کی ان آیات میں واقعہ کے اسی حصہ کو بیان کیا گیا ہے۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ۔ اور پھر دیکھو، جب ایسا ہوا تھا کہ ہم نے فرشتوں کو حکم دیا تھا کہ آدم کے آگے سر بسجود ہو جاؤ، وہ جھک گئے مگر ابلیس کی گردن نہیں جھکی، اس نے نہ مانا اور گھمنڈ کیا، اور حقیقت یہ ہے کہ وہ کافروں میں سے تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ ہم نے آدم سے کہا، اے آدم، تم اور تمہاری بیوی دونوں جنت میں رہو، جس طرح چاہو کھاؤ پیو، امن چین کی زندگی بسر کرو،
मगर देखो वो जो एक दरख्त है तो कभी उसके पास न फटकना। अगर तुम उसके करीब गए तो ये नतीजा निकलेगा कि हद से तजावुज़ कर बैठोगे और उन लोगों में से हो जाओगे जो ज़ियादती करने वाले हैं। वलक़द ख़लक़नाकुम सुम्मा सव्वरनाकुम सुम्मा कुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस लम यकुम मिनस साजिदीन। अल्लाह ताला अगरचे आलिमुल गैब है और दिलों के भेदों से वाकिफ़ है और माजी और हाल और इस्तकबाल सब उसके लिए यकसां हैं, मगर उसने इम्तिहान व आजमाइश के लिए इब्लीस यानी शैतान से सवाल किया। मा मना का अल्लाह तसजुदा इस अमरतो का, इस बात ने तुझे झुकने से रोका जबकि मैंने हुक्म दिया था। इब्लीस ने कहा आना खैरुम मिन्हु खलक़तनी मिन नार व खलक़तहू मिन तीन, इस बात ने कि मैं आदम से बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया और उसे मिट्टी से। शैतान का मकसद ये था कि मैं आदम से अफजल हूँ, इसलिए कि तूने मुझे आग से बनाया और आग बुलंदी और रिफत चाहती है और आदम मखलूक खाकी है, भला खाक को आग से क्या निस्बत। ए खुदा, फिर तेरा ये हुक्म कि नारी खाकी को सजदा करे क्या इंसाफ पर मबनी है। मैं हर हालत में आदम से बेहतर हूँ, लिहाजा वो मुझे सजदा करे, ना कि मैं उसके सामने सरबसजूद हूँ। मगर बदबख्त शैतान अपने गरूर और तकब्बुर में ये भूल गया कि जब तू और आदम अलैहिस्सलाम दोनों खुदा की मखलूक हो तो मखलूक की हकीकत खालिक से बेहतर खुद वो मखलूक भी नहीं जान सकती। वो अपनी तमक्कुनत और घुमंड में ये समझने से कासिर रहा कि मर्तबा की बुलंदी और पस्ती उस मादा की बिना पर नहीं जिससे किसी मखलूक का खमीर तैयार किया गया है, बल्कि इसकी उन सिफात पर है वो खालिक के कायनात ने उसके अंदर वदियत की है। बहरहाल शैतान का जवाब चूँकि गरूर और तकब्बुर की जहालत पर मबनी था। नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो यहाँ एंड करते हैं। अगली वीडियो में मुकम्मल वाक़या बयान करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।